بسم اللہ الرحمن الرحیم، عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو درود شریف پڑھنا سکھاؤں گا، تو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ صدق اللہ العظیم۔